बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लखां तारीफ़ां हर किस्म दी तारीफ़ अल्लाह दी ज़ात बाबरकात दे वास्ते और लखां करोड़ां दरूदो पाक नबी मुकर्रम सरकार दो आलम दी ज़ात मुक़द्दसा। आज मैं आपको जिस मौजू पे कुछ एक बात शेयर करना चाहता हूँ उसका मौजू है तकब्बर का अंजाम। ये जो तकब्बर है ये अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं, क्योंकि ये तकब्बर जो है ये अल्लाह का लिबास है। तो अल्लाह का लिबास अगर कोई मखलूक में पहनने की कोशिश करे तो अल्लाह उसको ज़लील व रसवा कर देता है। उसमें बड़े बड़े हुक्मरान भी हो गुज़रे हैं, आम लोग मुतवस्त लोग भी हो गुज़रे हैं, मुआशरे में हर किस्म के लोग इस प्रोसेस से गुज़रे हैं कि जैसे नमरूद देखो, शद्दाद देखो, फ़िरौन देखो, बड़े बड़े उन्होंने तकब्बर किए, अल्लाह पाक ने उनको निस्तो नबूद कर दिया। और आज के दौर में भी हुक्मरान हैं या कोई ऑफिसर हैं या कोई बड़े अमीर लोग हैं, वो भी तकब्बर की बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। तो अल्लाह से हमेशा दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह पाक सबको इस तकब्बर की बीमारी से महफूज फरमाए। अल्लाह पाक तमाम उम्मत मुहम्मदिया पे करम करे और इस बीमारी से महफूज रखे, ये दुआ ज़रूर करनी चाहिए। तो वाक़या इस तरह के पिछले ज़मानों में एक औरत थी, बड़ी अल्लाह की वलिया थी, नेक साले थी, गालबन सफ़िया उसका नाम था। तो जिससे उसकी शादी हुई तो उसका खामद बहुत अमीर तरीन था, लेकिन उसको अपने पैसे का बहुत तकब्बर था। तो अक्सर बातों में वो अपने पैसे का तकब्बर करता, पैसे शो करता, वगैरह वगैरह जो उस काम होते हैं तकब्बर के, तकब्बराना कलाम, बड़ी बात, लोगों को छोटा जानना, यही तकब्बर होता है कि अपने आप को बुलंद जानना और लोगों को नीचा जानना, लोगों को कम तर जानना। सबसे पहले जो तकब्बर किया वो तो शैतान लाइन ने किया कि अल्लाह के एक नबी बरगज़ीदा, जो सबसे पहले नबी आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हो गुज़रे, उनसे तकब्बर की वजह से उसको रद्द किया गया था। जब अल्लाह पाक ने हुक्म दिया ना तमाम सही फरिश्तों को कि जब मैं इसमें नफ़क़्तु फ़ीह मिन रूही, कि जब मैं इसमें अपनी रूह फूंक चुकूँ तो तुम सारे फरिश्तों को हुक्म दिया कि तुम सजदे में गिर जाना। सब ने सजदा कर दिया, लेकिन शैतान लाइन ने सजदा ना किया। तो अल्लाह पाक ने तो एकदम तो रद्द नहीं करना था, अल्लाह पाक ने शैतान को सफाई का मौका दिया और फरमाया कि शैतान तूने आदम को सजदा क्यों ना किया? तो उसने कहा कि मैं इससे अफजल हूँ, मुझे तूने आग से पैदा किया, इसको तूने खाक से पैदा किया, तो इसलिए मैं इससे अफजल हूँ, मैं इसको सजदा नहीं करूँगा। लेकिन फ़रिश्ते अहले ज़र्फ़ थे, वो आलम या आरफ़ का मुकाम था फ़रिश्तों का कि वो जानते थे कि जो अल्लाह पाक सजदा करवा रहा है इसमें कोई चीज़ अल्लाह ने ऐसी रखी है जो सजदे के मुस्तहक है, सजदे के लायक है। उन्होंने सजदा कर दिया। तो शैतान को जब अल्लाह ने फरमाया कि तूने सजदा क्यों ना किया, तो उसने अल्लाह के नबी को मिट्टी से तशबीह दी कि ये जो आदम है इसको तूने मिट्टी से पैदा किया, मुझे आग से पैदा किया, मैं इससे अफजल हूँ, इसलिए मैं इसको कभी सजदा नहीं करूँगा। तो अल्लाह पाक ने कहा कि मैं तो मालिक हूँ, मैं तो ये कह सकता हूँ कि मैं एक खटकती हुई मिट्टी से आदम को पैदा करना चाहता हूँ, एक बशर को बनाना चाहता हूँ, क्योंकि मैं मालिक हूँ। मैं तो मिट्टी का तज़किरा या उससे रिलेट कर सकता हूँ, लेकिन आपको क्या हक़ है कि आप मेरे नबी को, मेरे प्यारे हबीब को, मेरे एक बरगज़ीदा बंदे को आप इस तरह ये ज़बान और ये अल्फाज आप उसके लिए इस्तेमाल करें? तो लिहाजा मैं आपको रद्द करता हूँ। तो इससे हमेशा सबक सीखो कि नबी कोई भी है उसके ख़िलाफ़ अगर कोई ज़बान आप इस्तेमाल कर रहे हो तो इससे इज्तनाब करो, कोशिश करो कि उनके लिए अदब के अल्फाज में इस्तेमाल करने हैं तो बड़े अच्छे तरीके से इस्तेमाल करो, जिससे अदब झलके, पता चले कि हाँ ये बात करने वाला आदमी बड़े अदब से बात कर रहा है। अल्लाह पाक
سب کو بے ادبی سے محفوظ فرمائے۔ تو اس طرح شیطان نے آدم علیہ السلام کی بے ادبی کی، تو جس کے صلے میں وہ تکبر کا مرتکب ہوا، اللہ پاک نے اس کو فرمایا کہ تو نکل جا میرے گھر سے۔ پھر ایک لمبی بات ہے، ایسے فرعون، لعین، شداد، نمرود بڑوں نے تکبر کیا، لیکن تکبر کرنے والے سب لوگ اللہ نے سب کو نیست و نابود کیا، کوئی بھی بچ نہ سکا۔ آج ان کے وہ نشان عبرت بنے ہوئے، ان کی قبریں بھی نشان عبرت ہیں، ان کے جسم بھی نشان عبرت ہے۔ تو واقعہ اس طرح کہ وہ صفیہ کا جو خامد تھا اس کے پاس بھی بڑا مال و دولت تھا، بڑا وہ بھی تکبر کرتا تھا۔ تو ایک دن ایسا ہوا کہ فقیر آیا، تو وہ کھانا کھا رہا تھا، تو فقیر نے آ کے صدا لگائی، تو اس نے بڑا سختی سے فقیر کو جواب دیا اور یہ کہا کہ کھانا کھا رہا ہوں میں تو آپ پھر بھی نہیں دیکھ رہے، پھر بھی مانگنے آتے ہو، کوئی صبر نہیں کرتے۔ تو اس کی بیوی جو صفیہ تو وہ بڑی نیک صالح تھی، اس نے آنکھ بچا کے کسی طرح فقیر کو کچھ دے دیا، کوئی خیرات دے دی۔ تو وہ اس نے دیکھ لیا اور اس نے صفیہ کو کہا کہ تیری یہ اتنی مجال کہ تو میری اجازت کے بغیر فقیر کو خیرات دے رہی ہے، تیری یہ مجال، جاؤ میں اسی وقت آپ کو طلاق دیتا ہوں۔ اس نے اس کو طلاق دے دی۔ تو ظاہر دکھ تو بہت ہوا صفیہ کو کہ یہ کیا بات ہوئی کہ ایک فقیر کو کچھ دینے پہ یہ طلاق دے رہا ہے۔ خیر اللہ کی رضا سمجھ کے وہ چلی گئی، اللہ پاک نے ان کو بڑا صبر دیا تھا۔ تو اس نے ایک جا کے تو رہنے لگ گئی، انتظار کرنے لگی کہ کوئی اچھا رشتہ میرے پاس آ جائے تو چلو میں شادی کر لوں۔ تو اس نے کیا دیکھا کہ ایک بہت لوٹ آدمی جو ہے نا، اس نے اس کو آفر کیا کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کے ماں باپ گئے، انہوں نے دیکھا، جو بھی رشتوں کے پروسیس ہوتے ہیں کیے، تو رشتہ طے ہو گیا۔ تو صفیہ بی بی جو ہے چلی گئی۔ تو جب پہلی شادی ہوئی تو پہلی رات آئی، تو جب اس نے اپنے خامد کو دیکھا تو اس کی چیخیں نکل گئی۔ تو وہ کیا دیکھتی ہے کہ جس فقیر کی وجہ سے اس کو طلاق ہوئی تھی، وہ فقیر لاکھوں کروڑوں پتی ہو گیا ہے۔ وہ کروڑوں پتی ہو کے اس کو پتا تھا کہ اس عورت کو اس کے خامن نے اس کی وجہ سے طلاق دی تھی۔ تو اس نے اس کو شادی کی آفر کی، اس سے شادی کر لی۔ تو اس نے اللہ کا لاکھ شکر کیا کہ جب مجھے پتہ چلا تھا کہ آپ کو طلاق دے دی ہے اس آدمی نے، تو میں نے اللہ سے دعا کی کہ مولا کریم کو ایسا سبب کر کے میں اس کو اپنے حق میں لے لوں، اس سے میری شادی ہو جائے۔ تو اللہ پاک نے میرے اوپر بڑا کرم کیا، مجھے بڑا مال و دولت دیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ میں نے آپ کو حاصل کر لیا، آپ کو پا لیا، اللہ کا لاکھ شکر ہے۔ تو زندگی گزر بسر چلتا رہا، زندگی بڑی اچھے طریقے سے گزر رہی تھی۔ بڑا مہربان تھا ان کا خامن، بڑا ان کا خیال رکھتا، ان سے ہر قسم کا تعاون کرتا، محبت کرتا، ضروریات کا خیال کرتا۔ تو ایک دن ایک فقیر مانگنے آیا، تو جب وہ فقیر کو کچھ دینے کے لیے دروازے پہ گئیں تو فقیر کو دیکھ کے چیخیں نکل گئی اور دڑم سے بے ہوش ہو کے گر گئی۔ تو جب ہوش میں آئی تو خامد نے پوچھا کہ کیا ہوا، میں نے تو آپ کو روکا نہیں ہے کہ فقیر کو کچھ دو یا نو دو، میں نے تو آپ کو کبھی روکا نہیں ہے، میں تو کہتا ہوں جو بھی در پہ آئے اس کو خالی واپس مت کرو، ہو سکتا ہے کہ اللہ کس کی دعا سے ہمیں دے رہا ہے، اور اللہ ایسے ہی ہم سب لوگوں کو اللہ پاک پتہ نہیں ہے کس کے ذریعے سے دے رہا ہے۔ اپنے غریب بہن بھائیوں کی بھی مدد کرنی چاہیے، اور جو ہمارے گھروں میں مانگنے کے لیے آتے ہیں ان کی بھی کچھ نہ کچھ خدمت کرنی چاہیے، اللہ سب کو توفیق دے۔ تو اس نے کہا کہ چیخ میری اس لیے نکلی ہے کہ یہ وہی آدمی ہے جس نے مجھے طلاق دی تھی، اور اس کو اپنی دولت کا بڑا تکبر تھا، اور جب میں آپ کو دینے کے لیے کچھ آئی تھی تو اس نے چپکے سے دے کے اسی وقت مجھے طلاق دی تھی، یہ وہی شخص ہے۔ تو وہ شخص بہت پشیمان ہوا، بڑا پریشان تھا، کہتا کہ جب میں نے آپ کو طلاق دی، دن رات میرا نقصان ہونا شروع ہو گیا، کاروبار میرے سارے تباہ و برباد ہو گئے، حتیٰ کہ یہ تھا کہ میری دوسرے جو بھی میرے سنگی ساتھی عزیز و قارب دوست تھے سب مجھے چھوڑ گئے، اور اللہ پاک نے بھی ایسا مجھے چھوڑا کہ رزق نے میرا
میرے گھر کا راستہ ہی بلا دیا تو میں پھر مانگ کے اب گزارا کرتا ہوں. تو اس لیے ہمیشہ کوشش کرو، تکبر کی جو بیماری ہے اس سے بچو. گھروں میں جو مانگنے آؤ، جو تھوڑا بہت گنجائش ہو اس کو لازماً دو، اور تکبر کبھی نہ کرو. اللہ کے لیے کسی کو بھی بادشاہ بنانا اور کسی کو بھی فقیر بنانا اس کے لیے مشکل نہیں ہے، ناممکن نہیں ہے. اللہ کی کتاب میں ناممکن یا مشکل کے الفاظ نہیں ہیں. اور میاں محمد بخش صاحب نے فرمایا کہ کبھی تم تکبر نہ کرو. وہ چاہے تو گھاس کاٹنے والوں کو تخت پہ بٹھا دے اور جو تخت پہ بیٹھا ہے اس کو صبح اٹھتے فقیر کر دے. اللہ پاک ہم سب کو تکبر کی بیماری سے محفوظ فرمائے اور غریبوں، مسکینوں، یتیموں کی، نداروں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب پہ کرم کرے، ہمارا حامی و ناصر ہو. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.